السلام علیکم ڈیئر ویورز، آپ کے فیورٹ اردو انفارمیٹیو چینل روشن ستارے سے میں ہوں پروفیسر شبیر احمد. ہمارا آج کا ٹاپک ہے شہید پائلٹ آفیسر راشد منہاس. راشد منہاس 17 فروری 1951 میں کراچی میں پیدا ہوئے. آپ اعزاز نشان حیدر حاصل کرنے والے پائلٹ آفیسر تھے. منہاس راجپوت یعنی راجپوتوں کی ایک کاسٹ یعنی گود منہاس راجپوت سے تعلق رکھتے تھے. 1968 میں سینٹ پیٹرک سکول کراچی سے سینئر کیمبرج کیا. خاندان کے متعدد افراد پاکستان کی بری، بحری اور فضائی افواج میں اعلیٰ عہدوں پر فائز تھے. انہوں نے بھی اپنا آئیڈیل فوجی زندگی کو بنایا اور اپنے ماموں ونگ کمانڈر سعید سے جذباتی وابستگی کی بنا پر فضائیہ کا انتخاب کیا. تربیت کے لیے پہلے کوہاٹ، پھر پاکستان ایئر فورس اکیڈمی رسال پور بھیجے گئے. فروری 1971 میں پشاور یونیورسٹی سے انگریزی، ایئر فورس لا، ملٹری ہسٹری، الیکٹرانکس، موسمیات، جہاز رانی، ہوائی حرکیات وغیرہ میں بی ایس سی کیا. بعد ازاں تربیت کے لیے کراچی بھیجے گئے اور اگست 1971 میں پائلٹ آفیسر بنے. 20 اگست 1971 کو راشد کی تیسری تنہا پرواز تھی. وہ ٹرینر جیٹ طیارے میں سوار ہوئے ہی تھے کہ ان کا انسٹرکٹر سیفٹی فلائٹ آفیسر مطیع الرحمن خطرے کا سگنل دے کر کاک پٹ میں داخل ہو گیا اور طیارے کا رخ بھارت کی سرحد کی طرف موڑ دیا. راشد نے ماڑی پور کنٹرول ٹاور سے رابطہ قائم کیا تو انہیں ہدایت کی گئی کہ طیارے کو ہر قیمت پر اغوا ہونے سے بچایا جائے. اگلے 5 منٹ راشد اور غدار انسٹرکٹر کے درمیان طیارے کے کنٹرول کے حصول کی کشمکش میں گزرے. مطیع الرحمن نے راشد منہاس سے طیارے کا کنٹرول حاصل کرنے کی پوری کوشش کی لیکن راشد منہاس نے اس کو ناکام بنا دیا. مطیع الرحمن کی تجربہ کاری کی بنا پر جب راشد منہاس نے محسوس کیا کہ طیارے کو کسی محفوظ جگہ پر لینڈ کرانا ممکن نہیں تو انہوں نے آخری حربے کے طور پر جہاز کا رخ زمین کی طرف موڑ دیا اور طیارہ زمین سے ٹکرا کر تباہ ہو گیا، جس کے نتیجے میں راشد منہاس اور مطیع الرحمن دونوں وفات پا گئے لیکن ایک نے قابل رشک موت یعنی شہادت کا درجہ پایا اور تاریخ میں اپنا نام امر کر لیا جبکہ دوسرا غدار کہلایا. راشد منہاس کے اس عظیم کارنامے کے سلے میں انہیں سب سے بڑا فوجی اعزاز نشان حیدر سے نوازا گیا. اگر میں آپ کا دوبارہ تھوڑا سا مختصر تعارف کرواؤں تو آپ کی پیدائش 17 فروری 1951 کراچی میں ہوئی، وفات 20 اگست 1971، صرف 20 سال کی عمر میں ٹھٹھا بے مقام پر جہاز کے گرنے کی وجہ سے ہوئی. مادر علمی جامعہ کراچی سینٹ پیٹرک سکول ہے. آپ پاک فضائیہ میں پائلٹ آفیسر تھے. میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ راشد منہاس کی قربانی کو قبول فرمائے. اجازت چاہیں گے، پھر ملیں گے کسی نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.